بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل دا فیشن ورلڈ. تو فرینڈز کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتی ہوں خیریت سے ہوں گے. فرینڈز چلتے ہیں اپنی آج کی ویڈیو کی جانب. آج کی ویڈیو میں آپ لوگوں کے لیے لے کر آئی ہوں بہت ہی خوبصورت سے پیارے پیارے سے بیبیز کارڈیگنس کے ڈیزائنس، جو کہ بہت ہی خوبصورت سے پیارے پیارے سے بیوٹیفل اینڈ اسٹائلش نیو بیبیز کارڈیگنس ہیں، خوبصورت سے پیارے پیارے سے ڈیزائنس میں، کلرز میں. تو فرینڈ سب سے پہلے تو میری آپ لوگوں سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے، اگر آپ لوگوں نے ابھی تک میری چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز اس کو جلدی سے سبسکرائب کر دیجیے. اینڈ فرینڈس چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ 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 لیے گئے بیل آئیکون کو ضرور کلک کیجیے گا تاکہ میری نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ سب لوگوں تک پہنچ سکے اور آپ لوگ اسی طرح سے میری نئی نئی اور پیاری پیاری سی ویڈیوز کو دیکھ سکیں، اس سے فائدہ حاصل کر سکیں. تو فرینڈس میرا چینل ہینڈ نیٹنگ ہینڈ کروچٹ جیسی ویڈیوز دکھاتا ہے. اگر آپ لوگ اسی طرح کی کوئی اور ویڈیو دیکھنا چاہتے ہوں تو مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. مجھے دیں اجازت. اوکے بائے فرینڈس.